హజరత్ మొహయుద్దీన్ బాద్షా హౌలియా దర్గా వారి పీఠాధిపతి హజరత్ సయ్యద్ సాద్ సులేమాన్ కాద్రీ విలేకరుల సమావేశంలో మాట్లాడుతూ విశ్వగురువు మహాప్రవక్త హజరత్ మొహమ్మద్ ముస్తఫా రసూలుల్లాహ్ వారి జన్మదినం సందర్భంగా ఆదివారం కులమతాలకు అతీతంగా దేశ ప్రజలందరూ సుఖ సంతోషాలతో ఉండాలని కోరుకుంటూ ప్రవక్త ఊరేగింపు జరుగుతుందని తెలియజేశారు. అనంతరం అన్నదాన కార్యక్రమంలో ప్రజలందరూ పాల్గొనాలని సూచించారు. نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ تکبیر اللہ یا رسول اللہ مرحبا مرحبا یا رسول اللہ مرحبا مرحبا یا رسول اللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جشن عید میلاد النبی احمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جا رہی ہے. یہاں سے بارگاہ حضرت سید استادہ سید نکلے گا 9:30 کی بٹوین 10 o'clock سے. یہاں سے آپ سب کو میں دعوت دے رہا ہوں جشن عید میلاد النبی کی. جلوس میں شریک ہوئیے آپ لوگ. ان شاء اللہ تعالیٰ سب لوگ نبی لوگوں کے مقصد مقاصد ہیں. اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کے ہر مطلب جائز مقصدوں میں آپ لوگوں کو کامیابی عطا فرمائے. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کا خوشبو کا جلوس نکال رہے ہیں الحمدللہ. 7-8 سال سے الحمدللہ یہاں سے گنپور سے پر امن طریقے سے جلوس کا آغاز ہو رہا ہے. میرے مرشد سید شاہ نور مصطفیٰ قادری رحمۃ اللہ علیہ کا صدقہ ہے, ان کی دعاؤں کا اثر ہے کہ الحمدللہ جلوس جو ہے خوشی سے محبت سے سب مل کے آرام سے جلوس نکالتے ہیں. یہاں پر آپ تمام سے میں گزارش کرتا ہوں, پورے گنٹور شہر کے جتنے بھی مومن ہیں سب کلمہ گوش جو اتنے پڑھنے والے ہیں میرے بھائی ہیں, ان سب سے میں دلی تمناؤں سے دلی خوشی سے گزارش کرتا ہوں کہ سب اتنے سے جلوس میں شریک ہوئیے اور ثواب دارین حاصل کریے. یہ بہت بڑا جلوس ہے, سرکار دو جہاں کی خوشی میں منایا جا رہا ہے. کہ سب خوشیوں کی عید کی اعلیٰ خوشی یہ ہے کہ عید میلاد النبی جو ہے ان کے صدقے میں سارے عیدیں ملے ہیں. تو الحمدللہ آپ لوگوں سے تمام گزارش کرتا ہوں کہ آپ لوگ سب تشریف لائیے, اللہ کے جو ہے ثواب دارین حاصل کریے. الحمدللہ رب العالمین. بسم اللہ الرحمن الرحیم.